अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्ला मोड़ अंडरपास पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो नए व्यूअर्स थे उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन प्रेस करना है और फिर उसके बाद ऑल का बटन प्रेस करना है, ताकि आप लोगों को मेरी आने वाली नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं गोल्ला मोड़ के साथ जो डबल रोड है आइचोदा की तरफ, जो 300 मीटर का टुकड़ा है, जिधर वर्कशॉप दोनों तरफ बने हैं और जो तजावज़ात है जिनको CDA ने कितनी बार नोटिस दी थी, तो उस रोड पर काम शुरू हो गया। तो अभी जो काम हो रहा है ये अभी ड्रेनेज का काम है, जो अंडरपास की तरफ से जो ड्रेनेज है उस पर एक्सकवेशन शुरू हो गया। तो सबसे पहले इधर का जो ड्रेन का काम है वो हो रहा है, फिर उसके बाद जो है सीवरेज का काम होगा, फिर उसके बाद साथ साथ रोड का काम होगा, क्योंकि रोड बनाने से पहले ड्रेन का काम और ये सीवरेज का काम जो है ये काम होते हैं। तो ये आपको एक खुशखबरी भी दे रहा हूँ। तो इंशाल्लाह ये आप देख सकते हैं सर्वेयर हज़रात लगे हैं और ये इधर वो लेवल शेवल लगाते हैं और ये एक्सकवेशन शुरू हो गई है और ये आपको दिखाते हैं। इधर से आगे भी मैं जा रहा हूँ ताकि आप लोगों को दिखा दें। ये मशीनरी लगी है, जो एक्सकवेशन हुई है वो भी दिखाते हैं। तो ये इंशाल्लाह जो डबल रोड का काम है ये करीब हो जाएगा और ये सिर्फ एक्सकवेशन है, ये आपको दिखाते हैं। ये ट्रेन के लिए एक्सकवेशन जो है शुरू हुई है, ये आगे नीचे तक है, ये बहुत तो ये राइट तक है, ये आपको दिखाते हैं। बाकी आगे भी आपको दिखाते हैं। ये दोनों तरफ जो तजावज़ात हैं ये आपको दिखाते हैं। ये इंशाल्लाह ये इनको नोटिस मिली है कितनी बार, तो ये इंशाल्लाह इधर की जो तजावज़ात है ये कटिंग होगी, लेकिन उससे पहले जो है ड्रेन का काम कर रहे हैं, उसके साथ साथ फिर सीवरेज का काम भी होगा। तो ये आपको दिखा रहे हैं। तो आज जो है ये मेरी जो वीडियो है इस रोड की है, जो अभी पहले इस पर काम शुरू हो गया, जो ट्रेन का काम है। उसके बाद इंशाल्लाह इस पर जो है सीवरेज का काम होगा, फिर उसके बाद जो है रोड का काम। तो ये इंशाल्लाह ये आपको दिखाते हैं। आगे भी जा रहा हूँ तो ये गोल्ला मोड़ तक ये आपको दिखाते हैं। ये इधर से काम शुरू है, आगे भी कुछ काम हुआ है। तो ये ड्रेन के लिए ये दोनों तरफ जो तजावज़ात है इंशाल्लाह जब ये ख़त्म हो जाए तो ये इस रोड की बड़ी चौड़ाई होगी और इस रोड के मीडियम इसका जो मीडियम राइट जो है जो रोड तो याद रखें। इधर ये इधर से जो है इसकी कटिंग होगी और ये सामने जो है रोड आपको नज़र आ रही है। तो ये आपको दिखाते हैं। ये इधर भी एक्सकवेशन है, ये भी आपको दिखाते हैं। अगर आप देख लें तो इधर एक्सकवेशन इधर भी तो ये पूरा आगे जो पाइप पड़े हैं ये पाइप लगाएंगे। तो ये साथ साथ आपको ये भी दिखाते हैं। ये जो मार्केट है ये इसके सामने ये अनवर हाइट्स वाली बिल्डिंग के फिर इसके बाद साथ जो है फैब्रिकेशन करी है। उसके बाद इधर जो है दूसरी तरफ मार्केटिंग वालों का सामने जो है ये बिल्कुल गोल्ला मोड़ अंडरपास है और इसके आगे जाके आपको वो ब्रिज भी दिखाते हैं। तो ये बिल्कुल सामने रोड आएगी, तो ये आपको दिखा रहे हैं। तो ये मैंने आप लोगों को खुशखबरी सुनानी थी। ये जो डबल रोड है इस पर काम शुरू होगा। पहले ये ड्रेन का काम होगा, जो इधर से ड्रेन आगे तक लेके जाएंगे ये अंडरपास से, और फिर उसके बाद जो है सीवरेज का काम होगा। तो वो भी इंशाल्लाह उसके बाद जब ये दोनों काम हो जाए तो जो रोड है वो साथ साथ फिर रोड बनाएंगे। लेकिन इससे पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसमें लाजमी ड्रेन का काम होगा और सीवरेज का काम पहले होता है। तो ये मैंने आपको दिखा रहा था। आगे आपको दिखाते हैं जो इसके लिए ये जो सीवरेज जो ड्रेन के लिए बना है अंडरपास वो आपको दिखाते हैं। ये अगर आप देख लें तो इधर से जो पानी
ادھر سے یہ نیچے سے ان کا یہ سسٹم ہے انڈر پاس سے، یہ بہت گہرائی سے، تو یہ ادھر سے ادھر تک ایک سسٹم کے تھرو لائے گا، پھر ادھر سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جی ٹی روڈ ہے، یہ آپ کو دکھاتے ہیں جی ٹی روڈ، اور یہ پورا اس طرف جو یہ چیزا والوں کا جو پوائنٹ ہے وہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ جو برج ہے وہ آپ کو انڈر پاس کا وہ آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ سامنے ادھر سے روڈ نکلے گی جو آئی والی ہے، اور سیدھا آئی چودہ کی طرف جائے گی ڈبل روڈ۔ یہ سامنے جو ہے یہ برج ہے، یہ اگر آپ دیکھیں تو بالکل یہ اس جگہ پر میں پہنچا ہوں جس طرح جو ہے جی ٹی روڈ کے ساتھ جو ہے جو انڈر پاس کے اوپر جو برج ہے، سامنے گولڈا موڑ ہے، اور اس طرف جو ہے یہ لائٹ بینک ہے، اور یہ جو ہے پوائنٹ ہے، اور آگے فیملی اسٹیشن کڑی مارکیٹ ہے، اور یہ انور ہائٹ والی بلڈنگ ہے۔ تو یہ اس کے سامنے سے یہ جو روڈ گزرے گی ڈبل روڈ، تو اس طرح یہ جائے گی آگے راج چودہ کی طرف۔ تو یہ میں نے آپ کو دکھانا تھا، اور انشاءاللہ یہ اگر آپ دیکھ لیں تو سامنے گولڈا موڑ ہے بالکل میرے سامنے، اور یہ برج ہے، برج کے جدھر یہ مشینری کھڑی ہے برج کے اوپر، یہ سامنے آگے تک یہ پورا برج ہے جدھر کھڑی ہے، تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ان قریب یہ ڈبل روڈ بن جائے گی، لیکن اس سے پہلے یہ جو ڈرین کا کام ہے اور سیوریج کا کام ہے، یہ لازمی ہے، یہ آپ کو دکھانا تھا۔ تو انشاءاللہ یہ دور کی بات نہیں ہے، اور I-14 I-15 اور I-16 کے لیے یہ جو روڈ ڈبل روڈ اس کی جب چھوڑے ہو جائے تو اس کی وجہ سے بھی I-14 کی ویڈیو میں اضافہ ہو جائے گا، اور I-15 کی اور I-16 کی ویڈیو میں۔ تو اور انشاءاللہ یہ جو گولڈا موڑ پر جو اسفالٹ کا کام ہو رہا ہے، تو یہ انشاءاللہ قریب ختم ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد انڈر پاس کی گولڈا موڑ انڈر پاس اسلام آباد کی اوپننگ سرمنی ہونی ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کے ساتھ جو ہے یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا، اور جو لوگوں کی تکلیف ہے یہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ تو یہ وہ کام تو گیا تھا، لیکن بہت تیزی سے یہ ختم ہو گیا، اور لوگوں کی تکلیف ہے یہ ختم ہو گئی انشاءاللہ، اور یہ بس چند دنوں بعد انشاءاللہ اس کی اوپننگ سرمنی ہونی ہے، پوری ہو جائے گا۔ تو یہ جو ڈبل روڈ ہے یہ اس کے ساتھ ہے انڈر پاس کے ساتھ ہے، اور اس کے اوپر جو برج ہے اس کے سامنے۔ تو انشاءاللہ جب یہ کھول دیا جائے تو I-14 سیکٹر اور I-15 اور I-16 یہ تینوں سیکٹروں کی جو ویلیو ہے وہ بڑھ جائے گی، اور ادھر جو ہے ابھی بھی گھر بن رہے ہیں، اور یہ ریکوائرمنٹ جو ہے اور بھی بڑھ جائے گی ان سیکٹروں کی۔ تو ابھی اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو ہمارے جو نفرات ہیں، ہمارے جو اوورسیز ہیں، ان کو میں اکثر ویڈیو میں چند باتیں کرتا ہوں۔ تو اس ٹائم اگر آپ نے T13 سے شروع کرتا ہوں، T13 میں 5 منٹ کا جو پلاٹ ہے وہ 2.5 کروڑ کا ہے، 2.5 کروڑ کے پلس مائنس میں، اور I-14 میں 1 کروڑ کے پلس مائنس میں۔ اس کے نسبت I-15 اور I-16 میں اگر آپ دیکھ لیں تو ادھر جو 5 منٹ کا پلاٹ ہے I-15 اور I-16 میں وہ ہے تقریباً 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک، تو اس میں ریزنیبل پرائس پر ابھی پلاٹ ملتا ہے، اور جب یہ انڈر پاس کھول دیا جائے تو اس کا جم لگنے والا ہے، پھر اس میں ٹائم ہے۔ آپ لوگوں نے اگر انویسٹمنٹ کرنی ہے ہمارے تھرو کرنی ہے تو میرا جو موبائل نمبر ہے 0092 333 9459 یہ میرا موبائل نمبر ہے، دوبارہ سن لیں 0092 333 9459 یہ میرا موبائل نمبر ہے، اس کے نمبر پر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس پر واٹس ایپ بھی ہے، تو واٹس ایپ پر آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں، اور واٹس ایپ پر آپ میسیج بھی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو مناسب قیمت پر جو ہے پلاٹ مل جائے گا، اگر گھر لینا ہے تو گھر بھی مل جائے گا۔ تو یہ میں نے میری چند باتیں تھی آپ لوگوں کو مشورہ دینا تھا، اور یہ ایک ٹائم ہے، اور CTA کے سیکٹر میں اس سے سستا پلاٹ میرے خیال میں بعد میں بہت مشکل سے مل جائے گا، کیونکہ یہ آخری سیکٹر تھے، اور باقی جو سیکٹر تھے اس میں تو کروڑوں کے حساب سے پلاٹ ملتا ہے، تو ادھر پھر بھی یہ سستا ہے۔ تو آپ لوگوں نے دیر نہیں کرنی ہے، اور آپ لوگوں نے اس میں انویسٹمنٹ کرنی ہے۔
تو باقی اگر اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں نے سی کے سیکٹر کے علاوہ بھی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ہمارے پاس لیگل پروجیکٹ ہے اور انسٹالمنٹ پر بھی اور کیش پیمنٹ پر بھی ہے اور لوکیشن کے حساب سے بھی بیسٹ ہے. ایسے پروجیکٹ میں ہم آپ لوگوں کے لیے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو اجازت لینے سے پہلے میں آپ لوگوں کو دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو نئے ویورز ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور جو اس کے ساتھ جو بیل آئیکن کا بٹن اس کو پریس کرنا ہے, پھر آل کا بٹن پریس کریں. تو اس طریقے سے جب آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تو آپ لوگوں کو میری جو نئی ویڈیو کی جو نوٹیفیکیشن ہے آپ لوگوں کو ٹائم پر ملے گی اور آپ لوگ جو میری انفارمیٹیو ویڈیو ہوگی وہ آپ لوگ ٹائم پر دیکھ سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگ سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.